السلام علیکم دوستوں، کیسے آپ سب لوگ؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ ماشاء اللہ یہ دیکھ سکتے ہیں پیور راجن پوری 20 بکرے ماشاء اللہ پیور راجن پوری میں، یہ محمد پور کی منڈی میں آج سیل کر رہا ہوں یہ، اور 20 کے 20 جو بکرے بھی لینا چاہتے ہیں انشاءاللہ یہ سارے کے سارے 25,000 کے حساب سے 20 کے 20 دانے دے دوں گا انشاءاللہ. جس بھائی کو چاہیے ہم سے رابطہ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، آپ لائک بھی کریں، کامنٹس کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت اچھی اور بھی بکرے دیں گے. بٹا سارے کٹھے گن کٹھے اچھا چون گن پانچ چون ایک تو داغ ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، داغ کی خیر ہے. اور ماشاء اللہ لمبے کان دیکھ سکتے ہیں، لمبائیاں بھی دیکھ سکتے ہیں بکروں کے. اور یہ 20 بکرے ہیں، اچھے ہیں ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت ہیں. چیک ان چیک ان چیک ان چلو ہم سے رابطہ کریں. آپ بکریاں، بکرے، میل فیمیل، چھوٹے بڑے جانور انشاءاللہ ہمارے پاس موجود ہیں. سجاوال گوٹ فارم پہ آپ انشاءاللہ ایک بار وزٹ کریں، سجاوال ہی بات کر رہا ہوں میں. ماشاءاللہ بہت اچھے بکرے ہوتے ہیں. جس بھائی نے بھی آنا ہو ہم سے رابطہ کر کے آئے، ڈیرا غازی خان، جامبو روڈ، پل شوریا، بستی سرانی. بکرے چنگے کٹے کھڑے ماشاء اللہ، بے چون بے چون سنار چیری زمواری ہے برا ٹین چھنا کہ ان شاء اللہ چون کہ بے چون آٹھ ڈاک انہیں سارے سارے کے دیوان کٹھے یہ دھانتے کا نہیں کھڑے دھونے نے گھر رہا تھا انہیں گھواری تھیں کے دن سے. اور یہ بکرا بھی ہے میرا ماشاء اللہ، یہ 40,000 کا لگا دوں گا بلک میں. کھیرا ماشاء اللہ بہت اچھی خوبصورت ہے، جھالا جان اس کی لمبائی کمی نہیں ہے ماشاء اللہ بکرے میں. جس بھائی کو بھی چاہیے ان شاء اللہ یہ 40 کا لگا دوں گا بکرا ماشاء اللہ. اپنی گاڑی پہ لوٹے ماشاء اللہ، ابھی یہ گھر لے کے جاؤں گا اس کو. اور یہ ان سے بڑے ہیں ماشاء اللہ، یہ دے دیں گے 30,000 کے بکرے. یہ 6 دانے جو کھڑے ہوئے 6 کے 6 ماشاء اللہ 30,000 کے یہ دے دیں گے. اچھے بکرے ماشاء اللہ، خوبصورت ہے، کمی ایک بھی نہیں ہے. تے کیا منگنے جوڑی دا تو؟ ہاں جوڑی دے، جو کے پیسے منگنے وے جوڑی دا؟ ہاں 85,000 85,000 منگنے وے. ماشاءاللہ دو ڈوندن کھیرن دو ڈوندن یہ دانتوں میں 4 دانت ہے، خصی بکرا ہے ماشاءاللہ، اچھے وزن میں ہے، خوبصورت بھی ہے ماشاءاللہ، کاٹ کاٹ بھی اچھا ہے بکرے کا. ایک کھول اجمل اور دے پکڑا دانتوں میں 4 دانت، یہ خصی بکرا ہے ماشاء اللہ،
یہ 65,000 تک بن جائے گا یہ بکرا 65,000 تک۔ خسی چار دان، ¡Gracias!